محمد عثمان شادی جو سڈ تے آو شادی سڈ تے آو نا عثمان ہاں بت کھانا ہے یہ رکھو نا یہ رکھو کنو یہ رکھ محمد عثمان آیا پانی کھائیں دے ہاں شادی سڈ تے آو پاپا سامان دینا ہاں پاپا سامان کھائیں دے واہ ماما دوستو مانی کھانا بابا شادی جو سدا تھے شادی کے پروگرام پہ آئے ہیں پارٹی پہ آئے ہیں شادی کے پروگرام کھانا کھانے آئے ہیں آج یہاں پہ کھانا لگے گا یہ میرا ماما دوستمان بھی کھائے گا ماما دوستمان کھائیں گے نا مانی یہ کہ بدھائے کیا کھائیں گے ہاں یہ کھائیں گے بابا یہ سب پروگرام ماشاء اللہ یہ مجھے بتا رہا ہے کہ میں آیا تھا پھر گیا تھا دادی وے ہیں نانی ہے واہ واہ ہاں یہ کھانا بھی کھائے گا ابھی پارٹی شروع ہو رہی ہے لوگ آ رہے ہیں سب اکٹھے ہو رہے ہیں یہ سب لوگ اکٹھے ہو رہے ہیں شادی کا پروگرام ہم سب شادی پہ محمد عثمان کے ساتھ آئے عثمان کے ساتھ آئے ہیں ہم شادی میں پپا جی میں اپنے پپا دے جا رہا ہوں سب شادی کے پروگرام پہ آئے ابھی کھانا کھائیں گے انشاءاللہ تعالی تھوڑی دیر میں کھانا لگے گا ہم سب کھائیں گے کھانا ابھی آئے گا شادی کے پروگرام پہ ماشاء اللہ یہ تیاری ہو رہی ہے کھانے سب کچھ ہے انشاءاللہ کھانے کا پروگرام ہے اب کھانا لگے گا ہم سب کھانا کھائیں گے انشاءاللہ ٹھیک ہے اوکے
ਵਾਈਟ ਗੋਸ਼ਤ ਦੇ ਪਰਾਂ ਇਹ ਆ ਸਹੀ ਸਹੀ ਵਾਈਟ ਕੋਫਤਾ ਕੋਈ ਖਾ